آہنی کڑوں کا شور، بیڑیوں کی جھنکاریں، قیدیوں کی سانسوں کی تند و تیز آوازیں، جیلروں کی بدکاری، گالیوں کی بوچھاریں، بے بسی کی خاموشی، خاموشی کی فریادیں تہنشیں اندھیرے میں، بے بسی کی خاموشی، خاموشی کی فریادیں تہنشیں اندھیرے میں، شب کی شوخ دوشیزہ خاردار تاروں کو، آہنی حصاروں کو پار کر کے آئی ہے، شب کی شوخ دوشیزہ خاردار تاروں کو، آہنی حصاروں کو پار کر کے آئی ہے، بھر کے اپنے دامن میں جنگلوں کی خوشبوئیں، ٹھنڈکیں پہاڑوں کی میرے پاس لائی ہے، رات خوبصورت ہے، نیند کیوں نہیں آتی؟ یہ رات کا سراپا ہے کہ رات خوبصورت ہے، نیند کیوں نہیں آتی؟ نیلگوں جواں سینہ، نیلگوں جواں باہیں، کہکشاں کی پیشانی، نیم چاند کا جوڑا، نیلگوں جواں سینہ، نیلگوں جواں باہیں، کہکشاں کی پیشانی، نیم چاند کا جوڑا، مخملی اندھیرے کا پیرہن لرزتا ہے، اور وقت کی سیاہ زلفیں خاموشی کے شانوں پر خم بخم مہکتی ہیں، اور زمین کے ہونٹوں پر نرم شبنمی بوسے موتیوں کے دانتوں سے کھلکھلا کے ہنستے ہیں، رات خوبصورت ہے، نیند کیوں نہیں آتی؟ موتیوں کے دانتوں سے کھلکھلا کے ہنستے ہیں، رات خوبصورت ہے، نیند کیوں نہیں آتی؟ روز رات کو نیند کیوں نہیں آتی؟ رات پینگ لیتی ہے چاندنی کے جھولے میں، رات پینگ لیتی ہے چاندنی کے جھولے میں، جھینگروں کی آوازیں کہہ رہی ہیں افسانہ، رات پینگ لیتی ہے چاندنی کے جھولے میں، آسمان پر تارے ننھے ننھے ہاتھوں سے بن رہے ہیں جادو سا، جھینگروں کی آوازیں کہہ رہی ہیں افسانہ، دور جیل کے باہر بج رہی ہے شہنائی، ریل اپنے پہیوں سے لوریاں سناتی ہے، رات خوبصورت ہے، نیند کیوں نہیں آتی؟ روز رات کو، یہ آخری بند ہے کہ روز رات کو یوں ہی نیند میری آنکھوں سے بے وفائی کرتی ہے، روز رات کو یوں ہی نیند میری آنکھوں سے بے وفائی کرتی ہے، مجھ کو چھوڑ کر تنہا جیل سے نکلتی ہے، بمبئی کی بستی میں میرے گھر کا دروازہ جا کے کھٹکھٹاتی ہے، بمبئی کی بستی میں میرے گھر کا دروازہ جا کے کھٹکھٹاتی ہے، ایک ننھے بچے کی اکھڑیوں کے بچپن میں میٹھے میٹھے خوابوں کا شہد گھول دیتی ہے، ایک ہنسی پری بن کر کالاں ہلاتی ہے، لوریاں سناتی ہے، رات خوبصورت ہے، نیند کیوں نہیں آتی؟ یہ نظم جو مجھے بہت پسند ہے، اور یہ اس کا موضوع اصل میں ہے کائنات کا رقص تخلیق، کاسمک ڈانس آف کریشن، اور اس کا انسپریشن مولانا جلال الدین رومی کے ایک مصرے سے آیا، ہم جو سبزہ بارہا روئیدہ ہم، میں گھاس کی طرح بار بار اگا ہوں، یہ مولانا روم کا ایک غزل کے شعر کا مصرع ہے، اور اس میں جو کہ تخلیق کائنات ہے، اس لیے موت اور زندگی دو چیزیں نہیں ہیں، ایک ہی چیز بن جاتی ہے، کیونکہ وہ تبدیلی کا عمل ہے، اس کی وجہ سے چونکہ ہر نظم ہندوستان میں کہیں خیال پیدا ہوا کہ اس میں ہندو آواگمن ہوگا، کیونکہ ہندوؤں کے ہاں دوبارہ پیدائش کا تصور ہے، لیکن یہ وہ نہیں ہے، اس لیے کہ اس میں ہندو آواگمن میں پرانے گناہوں کا کفارہ ادا کرنا پڑتا ہے، اس زندگی میں اور اس زندگی کے گناہوں کا کفارہ آئندہ زندگی میں، یا اس زمانے کا کرم اور آج کا کرم، تو اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ خالص تخلیق کائنات ہے، اور اس لیے آنا اور جانا اس کا ایک سلسلہ ہے۔ میر کا شعر ہے کہ موت ایک ماندگی کا وقفہ ہے، یعنی آگے بڑھیں گے دم لے کر۔ ملاحظہ کیجئے، میرا سفر، پھر ایک دن ایسا آئے گا
آنکھوں کے دیے بجھ جائیں گے، ہاتھوں کے کنول کملائیں گے، اور برگ زباں سے نطق و صدا کی ہر تتلی اڑ جائے گی۔ پھر ایک دن ایسا آئے گا، آنکھوں کے دیے بجھ جائیں گے، ہاتھوں کے کنول کملائیں گے، اور برگ زباں سے نطق و صدا کی ہر تتلی اڑ جائے گی۔ ایک کالے سمندر کی تہ میں کلیوں کی طرح سے کھلتی ہوئی، پھولوں کی طرح سے ہنستی ہوئی ساری شکلیں کھو جائیں گی۔ خون کی گردش، دل کی دھڑکن، سب راگنیاں سو جائیں گی، اور نیلی فضا کی مخمل پر ہنستی ہوئی ہیرے کی یہ کنی، یہ میری جنت، میری زمین، اس کی صبحیں، اس کی شامیں بے جانے ہوئے، بے سمجھے ہوئے ایک مشت غبار انسا پر شبنم کی طرح رو جائیں گی۔ ایک مشت غبار انسا پر شبنم کی طرح رو جائیں گی۔ ہر چیز بھلا دی جائے گی، یادوں کے حسین بت خانے سے ہر چیز اٹھا دی جائے گی۔ پھر کوئی نہیں یہ پوچھے گا سردار کہاں ہے محفل میں، پھر کوئی نہیں یہ پوچھے گا سردار کہاں ہے محفل میں۔ لیکن میں یہاں پھر آؤں گا، لیکن میں یہاں پھر آؤں گا، بچوں کے دہن سے بولوں گا، چڑیوں کی زبان سے گاؤں گا۔ جب بیج ہنسیں گے دھرتی میں، اور کوپلیں اپنی انگلی سے مٹی کی تہوں کو چھیڑیں گی، میں پتی پتی کلی کلی اپنی آنکھیں پھر کھولوں گا۔ جب بیج ہنسیں گے دھرتی میں، اور کوپلیں اپنی انگلی سے مٹی کی تہوں کو چھیڑیں گی، میں پتی پتی کلی کلی اپنی آنکھیں پھر کھولوں گا۔ سرسبز ہتھیلی پر لے کر شبنم کے قطرے تولوں گا، میں رنگ حنا آہنگ غزل انداز سخن بن جاؤں گا، میں رنگ حنا آہنگ غزل انداز سخن بن جاؤں گا، رخسار عروس نو کی طرح ہر آنچل سے چھن جاؤں گا۔ جاڑوں کی ہوائیں دامن میں جب فصل خزاں کو لائیں گی، رہرو کے جمع قدموں کے تلے سوکھے ہوئے پتوں سے میرے ہنسنے کی صدائیں آئیں گی، سوکھے ہوئے پتوں سے میرے ہنسنے کی صدائیں آئیں گی۔ دھرتی کی سنہری سب ندیاں، آکاش کی نیلی سب جھیلیں ہستی سے میری بھر جائیں گی، اور سارا زمانہ دیکھے گا ہر قصہ میرا افسانہ ہے، ہر عاشق ہے سردار یہاں، ہر معشوقہ سلطانہ ہے۔ اور سارا زمانہ دیکھے گا ہر قصہ میرا افسانہ ہے، ہر عاشق ہے سردار یہاں، ہر معشوقہ سلطانہ ہے۔ میں ایک گریزاں لمحہ ہوں ایام کے افسو خانے میں، میں ایک گریزاں لمحہ ہوں ایام کے افسو خانے میں، میں ایک تڑپتا قطرہ ہوں مصروف سفر جو رہتا ہے ماضی کی سراہی کے دل سے مستقبل کے پیمانے میں۔ میں سوتا ہوں اور جاگتا ہوں، اور جاگ کے پھر سو جاتا ہوں، صدیوں کا پرانا کھیل ہوں میں مر کے امر ہو جاتا ہوں۔